لله رب العالمين ولا عقبة للمستقيم للنظر للمراهقين والنار للمهدين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا بالقاسم وعلى النبي الطاهرين المعصومين والأشهد على قاتلهم وقاتل أنفسهم وعلى آلهم إلى يوم الدين أما بعد فقال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا صلى الله عليه وسلم کہ یہ ہماری زندگی میں
जो अगर इस संसार में पैदा हो गया है तो पहले दूर किया। मैं किसी मकसद को हासिल करने के लिए पुराने मजीद की इस आयत करीमा को अपना सरनामे कराम करार दिया है, जिसमें परवरदिगार आलम मुझे ये कहता है कि ईमान लाने वालों अपने और अपने घर वालों को मुताजरीन को अपनी गर्मी को आग से और रोजा की आग से बचाओ। मैंने कल आपके सामने ये भी कहा था कि जिन अखबार ने हमारी जिंदगी में यह शब्द पैदा कर दिया है कि हम खुदा और नबी और इमाम के मानने वाले भी हैं और उनके आदत उनके अहकाम से सरदारी करने वाले और छोड़ने वाले भी हैं, उसका एक वक्त मैंने बयान किया था कि असल में हमने मजहब वो नहीं हासिल किया है जो खुदा ने भेजा था, वो मजहब नहीं हासिल किया है जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमने वो मजहब हासिल करने की कोशिश नहीं की है जिसे हमारे आइम मासूमीन ने अपने पाकों पाकीदा खून से बचाया था। हमने मजहब का सिर्फ उतना सा पार्ट उतना सा हिस्सा हासिल किया है जो हमको अपने वालदेन से मिल गया है, अपनी नस्ल से मिल गया है, अपने खानदान से मिल गया है। इसीलिए मैंने कहा था कि हमारी बिल्कुल सही और सच्ची हकीकत यह है कि अगर अभी हम अगली मुसलमान नहीं बने हैं, अगली मौजूद नहीं बने हैं, अगली दुआ नहीं बने हैं, अगली मुहिम नहीं बने हैं, अगली अदादार नहीं बने हैं, अभी हम जो कुछ भी है सब नकली है। मुसलमान है तो नकली है, शिया है तो नकली है, मोहिम है तो नकली है, अदादार है तो नकली है, यानी जो खुदा ने दिया है उसको हम नहीं मान रहे हैं। खुदा की दी हुई वो चीजें जो हमको अपनी नर्म से मिल रही है हम उसी पर तलाश कर रहे हैं। ये पहले सवाल था जिसका मैंने आपके सामने तस्करा किया था, आज भी इसी किस्म के एक दूसरे सबक का आपके सामने तस्करा करना चाहूंगा, लेकिन आप जितना भी उससे सुनते जाए सारे अखबार का खुलासा एक निकलेगा कि हमने दुनिया की हर चीज को जानना बेहतर समझा है, हमने हर चीज का जानना जरूरी समझा है, लेकिन अगर हम नहीं जानना चाहते हैं तो दीन को नहीं जानना चाहते हैं, शरीयत को नहीं जानना चाहते हैं। आज हम दुनिया के किसी हिस्से में रहते हैं, दुनिया के हर हिस्से की जुग्राफियाई हैसियत मालूम करना चाहते हैं, जो हजारों साल पहले गुजर रहे हैं उनकी हिस्ट्री पढ़ना चाहते हैं, जमीन के सीधे कितने रात चक्र है, साइंस के जरिए सीने को चीर के हम रात मालूम करना चाहते हैं, समंदर उसी की तह में क्या ये चीजें छुपी हुई हैं, हम उन्हें जानना चाहते हैं, सौ सदा और सभा में हजारों हजारों में क्या चीजें पूछता है, उनके ज्ञान लेने के लिए हम ले गए हैं, लेकिन मजहब ने हमें हम पर क्या वाजिब करार दिया है, मजहब ने हमारे लिए क्या हराम करार दिया है, मजहब ने क्या चीजें हम पर वाजिब करार दी है जिनका अदा करना जरूरी है, कि उनसे बचना जरूरी है, जिनके नमने के बाद हम होकर की रात का शिकार हो जाएंगे। ये वो इल्म है ना हम हासिल करना चाहते हैं ना अपने बच्चों को ये मनाना चाहते हैं। इसीलिए कुरान मजीद आवाज दे रहा है या अय्युह الذين آمنوا قوا أنفسكم نارا, ए ईमान लाने वालों अगर ईमान लाए हो तो ईमान लाने के बाद मुतमईन न हो जाना कि तुम आग से महफूज हो गए हो, अगर ईमान लाने के बाद तुम आग से महफूज हो गए होते तो मैं तुमसे ये कहता, खुदा कहता है कि मैं तुमसे ये कहता कि ईमान लाने वालों को उनको जन्नत मुबारक हो, ईमान लाने वालों को उनको दोस्त रखना मुबारक हो, ईमान लाने वालों को उनको मेरी नियमतों का पालन मुबारक हो, लेकिन जब खुदा है कार खुदा है रहमान हमारे सामने आवाज दे रहा है कि ईमान लाने वालों तुम ईमान लाए हो, मगर अभी आग और फायर का खतरा तुम्हारे चारों तरफ मंडरा रहा है, अपने को भी बचाओ और अपने घर वालों को भी बचाओ, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। तो हमको कुरान मजीद के इस बयान के बाद इस यकीन को पूरा पक्का और मुस्तहकम बना लेना चाहिए कि हम ईमान लाने के बाद भी दोजख की आग से महफूज नहीं हुए हैं, अगर दोजख की आग से हम महफूज हो गए होते तो खुदा हमसे नहीं कहता कि अपने अपनी फैमिली को बचाओ,
اپنے آپ کی خدمت میں ایک عجیب و غریب حقیقت کرنا چاہتا ہوں اور آپ کی زیادہ زیادہ توجہ حاصل کرتے ہوئے کرنا چاہتا ہوں. اور عزیزان گرامی ذرا سنیں اور سوچے ایک بات کو. ایک مرحلہ یہ ہوتا ہے, ایک اسٹیج یہ ہوتی ہے کہ میں اپنے کو مومن سمجھتا ہوں, لیکن میرا اپنے کو مومن سمجھنا اس میں کوئی انشورنس نہیں ہے, اس میں کوئی یقین نہیں ہے, اس میں کوئی ضمانت اور گارنٹی نہیں ہے کہ میں مومن ہوں. اس لیے کہ زندگی میں ہمارے سامنے ایسے سینکڑوں اور ہزاروں واقعات موجود ہیں کہ ہم نے اپنے کو جیسا سمجھ لیا ہے ویسے ہم نہیں ہیں. ہم میں کتنے آدمی ہیں جو سمجھتے ہیں کہ ہم شاعر ہیں مگر ان کی زبان کے الفاظ بھی نہیں کرتے ہیں. ہم میں سے کتنے آدمی ہیں جو اپنے کو بہادر سمجھتے ہیں لیکن جب میدان جنگ میں جاتے ہیں تب پتا چلے ہم بدھی ہیں, بوتے ہیں, کمزور دل ہیں, بہادر نہیں ہیں. ہم میں سے کتنے آدمی ہیں جو سمجھتے ہیں کہ ہم سبھی ہیں, بہت کچھ بکنے والے ہیں, لیکن جب لین دین کا موقع آتا ہے تو ہمارے سامنے حقیقت آتی ہے کہ ہم بدھ ہم مبیر ہیں, ہم کنجوس ہیں, ہم سبھی نہیں ہیں. تو دنیا میں کتنے ایسے انسان ہیں جو اپنے بارے میں فریب کا شکار ہے, غلط فہمی کا شکار ہے, یعنی ہم جیسے نہیں ہیں ویسا اپنے کو سمجھ بیٹھتے ہیں. تو اگر دنیا میں ایسا ہے کہ ہم بزدل تھے, ہم ڈرنے والے تھے اور ہم نے اپنے آپ کو بہادر سمجھ لیا, ہم کنجوس تھے, ہم نے اپنے آپ کو فقیر سمجھ لیا, تو اس کے تو بہت امکانات ہیں, بڑی گنجائش ہے کہ ہم مومن نہ ہو اور اپنے کو مومن سمجھ لیں. تو ہم ہو یا آپ ہو, کسی آدمی کا اپنے بارے میں یہ یقین پیدا ہو جانا کہ ہم مومن ہیں, اس میں کوئی مومن ہونے کا سرٹیفکیٹ نہیں. دوسرا مرحلہ ہے وہ اس سے زیادہ توجہ کے قابل ہے کہ میں آپ کے سامنے آیا اور اتنے بڑے مجمع نے طے کیا کہ یہ مولوی صاحب تو مومن ہے. لیکن آپ یاد رکھیے, اگر آپ سب لکھ کر دے دیں کہ میں مومن ہوں تو آپ کے لکھنے کے بعد بھی میرا مومن ہونا یقینی نہیں ہے. برا نہ مانیے گا, اس دنیا میں لوگوں نے کس کو کیا نہیں مان لیا ہے. بندوں کو خدا مان لیا ہے, جھوٹوں کو نبی مان لیا ہے, قبضہ کرنے والوں کو ایمان مان لیا ہے, جاہلوں کو عالم مان لیا ہے, بندوں کے بنائے ہوئے کو خدا نے بھیجا ہوا مان لیا ہے. تو دنیا میں انسانوں نے کتنی غلطیاں کی ہیں, اس کے بعد اگر وہ کسی کو مومن کہہ دے تو کوئی فرق نہیں ہے کہ وہ مومن ہو. یعنی میں اپنے کو مومن سمجھوں اس میں یقین نہیں ہے کہ میں مومن ہوں, آپ مجھے مومن سمجھے اس میں یقین نہیں ہے کہ میں مومن ہوں. لیکن عالم الغیب خدا, ہر چیز کی گہرائیوں کا جاننے والا خدا, کائنات کی ساری چیزوں سے باخبر خدا, جو حال اور ماضی اور مستقبل, گزرا ہوا زمانہ, آنے والا وقت اور آج کا وقت سب کو جانتا ہے, وہ عالم الغیب خدا اگر کہتا ہے ایمان لانے والوں توجہ چاہتا ہوں, تو جن سے خدا کہہ رہا ہے ایمان لانے والوں جس وقت کہہ رہا ہے اس وقت وہ یقیناً مومن ہے. ان کے ایمان میں کسی قسم کا جوا نہیں کیا جا سکتا ہے, اس لیے انہوں نے اپنے کو مومن نہیں سمجھا ہے, ان کو سوسائٹی نے مومن ہونے کا سرٹیفکیٹ نہیں دیا ہے, ان کو تو آج کل غیر خدا مومن کہہ رہا ہے. گنجائش ہے, اس بات کی گنجائش ہے کہ جس وقت خدا نے مومن کہا ہے اس وقت جو مومن ہے وہ صبح کو مومن نہ رہے, وہ کل مومن نہ رہے, وہ مرتے وقت مومن نہ رہے, لیکن جس وقت خدا نے ان سے مومن کہہ کے بات کی ہے, خطاب کیا ہے, اس وقت وہ یقیناً مومن ہے. تو اپنے آپ کی خدمت میں یہ معتبرانہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جو خدا عالم الغیب کی نگاہ میں مومن ہے, خدا ان صاحبان ایمان سے کہتا ہے اپنے کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ, اپنے گھر والوں کو, اپنی فیملی کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ. تو معلوم یہ ہوا کہ جو نگاہ ہے خدا میں سچے اور پکے مومن ہیں ان کے لیے بھی دوزخ کی آگ کا پکا خطرہ ہے. مومن کسے کہتے ہیں؟ جو خدا کو مانتا ہے, جو نبی کو مانتا ہے, جو علم معصومین کو مانتا ہے, جو قرآن کو مانتا ہے, جو شریعت کی ایک ایک بات کو مانتا ہے. مومن کسے کہتے ہیں؟ ایک جملہ یاد رکھیے گا, جو ہر اس چیز پر ایمان رکھتا ہے جسے حضور سرور کائنات جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر کے آئے ہیں, ایسی ساری ایک ایک ساری چیزوں کو ایک ایک بات کو ماننے والا مومن ہے. پھر اس کے لیے آپ کا خطرہ کیوں ہے؟
ईमान तो सही है, अकीदे तो दुरुस्त है, पक्का यकीन है, फिर तो पता है बालूंगा खतरा अमल की बुनियाद पर है, खतरा अमल की बुनियाद पर है। मैं आपकी खिदमत में बतौर मिसाल के जुमले कहना चाहता हूँ, यकीन मानिए हम खुदा और नबी और इमाम पर पूरा यकीन कामिल ईमान रखने के बाद जब किसी मोमिन की बुराई करते हैं, दीपक करते हैं, तो आग हमसे करीब होती है। जब हम किसी आदमी का दिल दुखाते हैं, आग हमसे करीब होती है। जब हम नमाजों को अदा करते हैं, आग हमसे करीब होती है। जब हम नामहरम को देखते हैं, आग हमसे करीब होती है। जब हम नामहरम के जिस्म को छूते हैं, आग हमसे करीब होती है। ये सारे मौके हैं जहाँ आग हमसे करीब होती जा रही है। जब माँ बाप को औलाद ऐसी निगाह से देखती है जो निगाह पीते वाली निगाह होती है, तो ऐसी औलाद से आप दोस्त की आग करीब हो जाती है। बात आ गई है तो मैं जुमला करना चाहता हूँ, इस्लाम ने हमको पाबंद बनाया है कि हम पूरी जिंदगी कभी माँ बाप को गुस्से की निगाह से न देखें, कड़ी निगाह से न देखें, कड़वी निगाह से न देखें। अगर हमने कभी माँ बाप को ऐसी निगाह से देखा तो ये जितनी निगाह माँ बाप तक जा रही है, दो तक की याद के छोले और आंख नहीं हमसे करीब होते जा रहे हैं। का देखो जब कभी माँ बाप को देखना तो मोहब्बत और इज्जत की निगाह से देखना। मैं एक और करना चाहता हूँ, कितना लतीफ है ये मजहब, कितना शरीफ है ये मजहब, कितना इंसानी जिंदगी के लिए सामान्य राहत प्रदान करने वाला ये मजहब है, उसका एक नमूना आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। दुनिया में जब कोई आदमी किसी से कोई चीज मांगता है और जिससे मांगता है वो मांगने वाले को चीज देता है, तो लेन और देन का तरीका ये है कि देने वाले का हाथ बुलंद होता है, लेने वाले का हाथ नीचे और स्वस्थ होता है। लेकिन मजहब ने कहा अगर माँ बाप और औलाद से कोई चीज मांगे तो सुनने के खाली बात है, अगर माँ बाप और औलाद से कोई चीज मांगे तो फरीदा है माँ बाप से। जब माँ बाप जब मांगे तो औलाद का फरीदा है कि वो माँ बाप के सामने चीज अपने हाथ पर रख करके पेश करे ताकि वो उसके हाथ पर से उठा ले। ऐसा न हो कि कभी माँ बाप का हाथ नीचा हो जाए और बाप औलाद का हाथ ऊंचा हो जाए। नहीं, अगर तुम हाथ बढ़ाए तो उनके हाथ पलट दोगे तो तुम में चीज के देने और सपने का गुरूर पैदा होगा। नहीं, अपने हाथ पर रख के उनके सामने पेश करो ताकि तुम्हारे रसिया तो साइकोलॉजी में ये बात पैदा रहे तुमने उनकी खिदमत में नजराना पेश किया है, जो उनका एहसान है कि उन्हें नजराना उठा के कबूल करें। तो मैंने आपके सामने अक्ल शुक्र कहना चाहा, उसका खुलासा और माँ हासिल ये है कि ईमान में साबित कदम होने के बाद भी अगर आग का खतरा हमारे सरों पर मंडरा रहा है, हमारी फैमिली के गिर्द घूम रहा है, तो सिर्फ आमाल की बिना पर, आमाल में कोई चीजें होती है जिनकी बिना पर दोबारा की याद उनसे करीब होती है। एक किसी बाजी का सूचन और दूसरा किसी हराम और नाजायज काम का फूल, तो हम अपने पर अपनी फैमिली को दोस्त की आग से नहीं बचा सकते हैं जब तक हम दीन के बारे में कम से कम इतना न पढ़ लें, इतना न जान लें कि हम पर वाजिब क्या क्या है और हमारे लिए हराम। मैं आपके सामने एक बड़ी अजीब और गरीब बात कहना चाहता हूँ, जो हमारी सोसाइटी की मुसीबतों में से, सोसाइटी के दुखों में से, सोसाइटी की तकलीफों में से अजीम तकलीफ। हम अपने बच्चे को दुनिया की कोई चीज बताना चाहते हैं तो उसके हवाले करते हैं ये एक्सपर्ट होता। जहां तक दुनिया का मामला है, हम अपने बच्चे को कुछ सीखना चाहेंगे, सिखाना चाहेंगे तो एक्सपर्ट के हवाले करेंगे। लेकिन पंगा परवर अधिकारी ग्रामीण, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, मेरे बच्चों, मेरे भाइयों, मेरे मित्रों को ये अजीब दर्द है दीन का, जो मैं आपके सामने करना चाहता हूँ कि जब दीन का मामला आ जाता है तो हम हर पे पढ़े लिखे के हवाले कर देते हैं। मैं आपसे छोटी सी बात पूछना चाहता हूँ, जरा मुझे सोच के जवाब दीजिए। आज इस पूरी दुनिया में कोई एक ऐसा आदमी है जो मुझसे ये कहे कि मैं आपका लेक्चर कराना चाहता हूँ या नबी को? इस पूरी दुनिया में एक आदमी ऐसा नहीं मिलेगा जो गुलाम हुसैन
जागृति करने के लिए तैयार हो जाए। अगर कोई ऐसा आदमी तैयार हो जाए तो लोग कहेंगे ये पागल है, समझदार नहीं है, जिसने जागृति पढ़ी नहीं है उसको जागृति का लेक्चर देने का क्या। तो अगर कोई मेरा लेक्चर जागृति पर कराए तो वो पागल, पर अगर मैं तैयार हो जाऊं तो मैं पागल। और अगर ये सुनने वाले आ जाए तो ये सबके सब पागल। तो मालूम ये होगा कि मैंने अगर जागृति नहीं पढ़ी, मैंने अगर सोशियोलॉजी नहीं पढ़ी, मैंने अगर साइंस नहीं पढ़ी है, मैंने अगर हिस्ट्री नहीं पढ़ी है, तो मुझे उसका लेक्चर देने का कोई हक हासिल नहीं है। लेकिन अधिकारी ग्रामीण ये कैसा स्टेप है दीन के लिए कि जिन्होंने दीन की तालीम नहीं हासिल की है तो सब दीन पर लेक्चर देने पर तैयार है। ठीक है, वहां तक बिल्कुल दुरुस्त है कि वो किसी से पढ़ के जितना जानते हैं उतना सुनाते, लेकिन जिन्होंने इनके दीन नहीं हासिल किया है, अगर हमने दीन उनसे हासिल किया तो सोचिए जिसके पास खुद ही दीन नहीं है तो दूसरे को दीन कहां से। जब दीन का मामला आता है तो हमारी सोसाइटी में पूरी औरतें तलाक की जाती है, नानी से पूछ लो, दादी से पूछ लो, खाला से पूछ लो, एजुकेटेड आदमी भी कहते हैं कि बूढ़ी औरतों से पूछ लो, यानी दीन का मामला दीन दुनिया का मामला है और औरतें बूढ़ी औरतें को राय पेश करें। हम कहते हैं हमको एक्सपर्ट से पूछना है, उनसे ही पूछना है, और दीन का मामला आ जाए तो न जानने वाली बूढ़ी औरतों के हवाले हम कर दे दीन को। जरा सोचिए ये कैसा दीन हमारा है, ये दीन के साथ हमारी कैसी मोहब्बत है, इसके बाद हम तो सबसे बचेंगे या नहीं बचेंगे। उसने आवाज दी ईमान लाने वाले तुम अपने और अपनी फैमिली को अपने घर वालों को दोषा की याद से बचाओ। तो मैं आज आपके तुम खिदमत में एक जुमला कहना चाहता हूँ जिसे आप तुमके याद रखने से मैं दोहराता रहूंगा। मैं अपने को और अपनी फैमिली को दोषा की याद से किसी कीमत पर नहीं बचा सकता हूँ जब तक मुझे दो बातें न मालूम हो जाए। पहली बात ये न मालूम हो जाए कि शरीयत में, इस्लाम में, दीन में कितनी चीजें वाजिब है, और दूसरी चीज ये मालूम हो जाए कि शरीयत और दीन में कितनी चीजें हराम है। जब तक वाजिबात की लिस्ट हमको न याद हो जाए, जब तक हराम चीजों की फेरिस्त हमें न मालूम हो जाए, तब तक न हमसे रोजा की याद छूट सकती है, न हम रोजा की याद कर सकते हैं। तो मैं अपनी बहनों से, अपनी बेटियों से, अपने भाइयों से, अपने बच्चों और नौजवानों से दोनों हाथों को जोड़ के ये दरखास्त गुजारिश करना चाहता हूँ कि इस दुनिया में सबसे बेहतरीन मोहब्बत यही है कि हम दीन को इतना पढ़ें, हम दीन को इतना समझें, हम दीन को इतना सीखें, हम दीन को इतनाएं कि हमारी सोसाइटी की हर लड़की को, हर लड़के को, हर जवान को, हर बूढ़े को ये मालूम रहे कि वाजिब क्या क्या है और हराम क्या क्या है, तब हम दोनों याद कर सकते हैं। हाँ ठीक है कुछ काम पर जाया करते हैं, कुछ काम अलग करेंगे, कुछ काम जाकिर करेंगे, लेकिन उसी के साथ साथ सोसाइटी के हर आदमी को दिलचस्पी लेना होगी। मैं आपकी खिदमत में एक अजीब वो गरीब बात और कहना चाहता हूँ। मैं इंडिया का रहने वाला हूँ, मैं ही मिसाल पेश करूंगा, आप ही मिसाल को आसानी के साथ समझ लेंगे। मकान दो तरह के बनवाने वाले होते हैं। रहने के लिए अपना हाउस बनवाने का वक्त आता है तो दो तरह के लोग बनवाते हैं। एक तो होते हैं जो खुद खड़े होकर बनवाते, तो जो खड़े होकर बनवाते हैं उनका मकान और हाउस मजबूत होता है, इतना मजबूत होता है कि दादा ग्रैंड फादर बनवाता है और पोता यानी बेटे का बेटा उसमें रहता है। और कुछ वो होते हैं जो मेहनत से भागते हैं, उनके पास खाली थोड़े से पैसे होते हैं तो वो किसी कंट्रेक्टर को ठेका दे देते हैं, कंट्रैक्ट दे देते हैं, तो हमारा मकान बना दो, मकान तो बन जाता है, ये आराम के साथ बैठे रहते हैं। लेकिन मकान का सारा लगान कंट्रेक्टर ले जाता है और नीचे हमारे पास रह जाती है। नतीजा ये होता है कि तीसरे साल जो जरा ज्यादा पानी बरसता है तो मकान जमीन पर आ जाता है। तो मालूम ये हुआ जो खुद बनाता है मकान उसका मकान मजबूत बनता है, और जो ठेकेदार कंट्रेक्टर से बनवाता है उसका मकान कमजोर हो जाता है। मैं क्लियर करना चाहता हूँ, अगर दीन का मामला है तो दीन खुद हासिल कीजिए, मौलवियों को उसका कंट्रेक्टर बना के ठेका न दे दीजिए। अगर आप ठेके से दीन हासिल करेंगे तो जन्नत तीन दिन में गिर जाएगी।
भी प्रकट नहीं हो रहे हैं तो दादा की तरफ में जाएगा और पोता भी तरफ इस बात की कोई इजाजत नहीं की जा सकती है कि हम रोटी कमाने के लिए मेहनत कर सकते हैं, हम सर्दी से बचने के लिए मेहनत कर सकते हैं, हम बीमारी से बचने के लिए मेहनत कर सकते हैं, लेकिन हम रोजा की आग से बचने के लिए मेहनत नहीं कर सकते। इस दुनिया की आग से बचने के लिए अगर हम हजार जतन हजार तक पीले कर सकते हैं तो रोजा की आग से हमको बचना पड़ेगा। ये रोजा की आग ईमान के बाद अकीदे के बाद क्योंकि पैदा होती है, मैं इसको आपके सामने एक वाक्य के दर्ज करना चाहता हूँ। इमाम में क्या करे साजिद अलैहिस्सलाम, उसमें तस्करा निकला इस बात का कि ये दुआ पढ़ी जाए या ये तस्वीर पढ़ी जाए तो खुदा इसके पढ़ने के अगर कोई इतना खराब देता है कि जन्नत में इतने हजार बाग बनते हैं और जन्नत में इतने घर बनते हैं और जन्नत में इतनी हूरे पैदा होती हैं और जन्नत में इतने शक्ल करने वाले मेहमान पैदा होते हैं, तो जो बदलेमान लोग बैठे थे उनमें से काजी ने कहा कि मौला हम तो इस दुआ को इस तस्वीर को बहुत बर्तवा कर चुके हैं, तो आपको जन्नत में बेशुमार काजी बाग होंगे, काटन भी काटन इतने पहले जितने घर बन गए होंगे क्या उसमें रह नहीं सके, कितनी हुए इतने रजमान सर्विस करने वाले पैदा हो गए होंगे कि सब हमारी सर्विस कर नहीं सकेंगे, तो मौला इतना कुछ जन्नत में बन चुका है, अब आज से इस मीनान के साथ नमाज रोजा छोड़ दे पानी चलेगा या नहीं। मुझे ये उम्मीद नहीं है कि ईमान की बस में बैठने वाला इतना ना समझ होगा, क्योंकि मुझे ये उम्मीद है कि ये ईमान की बस में बैठने वाला इतना समझदार कि उसने वो बात पूछी जो कई सौ साल के बाद हमारी सोसाइटी में होने वाली थी। उसने हम पर एहसान किया कि ईमान को पूछ के जवाब हवा लेकर दिया, इसलिए कि आज हमारे दरमियान जब कभी मजहबी किताबें छुटती है उसमें किसी चीज का खराब लिखा होता है तो लोग ये भी कहते हैं इतने से छोटे अमल पे कितना खराब होता है। देखिए आधार की बात हो तो वहां तो कुछ बहस ही करना है, सलाह में तो मिलना ही मिलना है, यहाँ का बहस है, लेकिन कितना नाशुकरा है इंसान, कितना नाशुकरा है इंसान कि खुदा कहता है तुम्हारे छोटे से अमल पर हम इतना ज्यादा सवाल देने को तैयार है, तो ये बात चिंतन कर रहा है कि इतने छोटे से अमल पर इतना सवाल कैसे मिल जाएगा। उधर से जवाब मिल रहा है अमल है तुम्हारी हैसियत से सवाल है मेरी, तुम्हारी हैसियत छोटी है मेरी शान तो छोटी नहीं है, तो तुम्हारा अमल तुम्हारी हैसियत से पेश हुआ है और मैं जो सवाल दे रहा हूँ उसकी शान करण के जवाब, तो मैं आज के जन्मत में उस सवाल जवाब पर करना चाहता हूँ जो अकीदे के इस निशान के बाद ईमान के बाद आपका खतरा क्यों है यह भी बात लेकर देगा, और ये सवाल जो हमारे दरमियान सोसाइटी में होते रहते हैं उनका अगर जवाब भी हमारे सामने आ जाएगा तो हमारी जगह ईमान में नष्ट का बेशक तुमने ये तस्वीर पढ़ी है, तुमने ये दुआ पढ़ी है और बेशुमार बाग और पहले तो गार्डन सब जन्म आगे तैयार हो चुके हैं। मगर एक बात कह जवाब हमारा हनुमान जी का हमने तुमको एक जमीन दी ऊंची ऊंची ऐसी जमीन जिसमें कोई चीज जान दी जाए तो न दरख्त मिलेगा न घास मिलेगी कुछ नहीं देगा, पर हमने कहा ये जमीन में काम न गार्डन में ये बताओ कितनी मेहनत करोगे कितने दिन मेहनत करोगे जो उसमें बाप तैयार होगा, रका माना बड़ी मेहनत करना पड़ेगी, जमीन का लेवल करेंगे उसका मिलाज कर देंगे उसमें ऐसी चीजें डालेंगे कि उसमें जरात हो सके खेती हो सके, फिर बाग लगाएंगे उस बाग में निकलने वाले दरख्तों को सर्दी से बचाएंगे गर्मी से बचाएंगे बारिश से बचाएंगे बोलो बोलो से बचाएंगे बर्फ से बचाएंगे आदमी से बचाएंगे जानवर से बचाएंगे, जब वो दरख्त जवान हो जाएंगे तो उसमें पत्तियां आएंगे फूल आएंगे फल आएंगे जब कई साल लगे का मौला बहुत दिन लगे का कितनी मेहनत की का बहुत मेहनत की का एक काम और करो,
उसी गार्डन में जो उसी बाग में दरख्तों से जो सूखे पत्ते गिरे बाहर से कोई मटर नहीं था, उन्हीं पत्तों को जमा करके बड़ा सी चिंगारी रात की खाई गई। थोड़ी देर में क्या होगा, क्या थोड़ी देर में यह होगा कि उन पत्तों में आग लग जाएगी और वो आग पूरे गार्डन में काम में फैलेगी और सारा काम जल जाएगा। क्या कितने दिनों में तैयार होगा, कितनी देर में लेंगे, क्या मौला तैयार हुआ कई साल में और जल गया कई मिनट में, क्या मैं इसी तरह याद रखो कभी की हुई नेकियों पर भरोसा न करना, हमेशा गुनाहों से बचते रहना, कई ऐसा हो कई गुनाह करो और गुनाह की चिंगारी है इतने बाप बने हैं सत्य। ये है वो आग का कपड़ा जिसके लिए पुराने नबी हमसे कह रहा है या अय्युहल लज़ीना कू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, ईमान लाने वालों अगर ईमान लाए हो तो अपने ईमान का फायदा हासिल करने के लिए अपने को और अपनी अपनी फैमिली को घर वालों को दोजख की आग से बचाओ, यानी उन्हें दीन इतना पढ़ाओ, उन्हें दीन इतना बताओ, सोसाइटी को ऐसा पाबंद दीन बनाओ कि बाजी चीजें छुपने न पाए और हराम काम नाजायज काम गुनाह दूसरे होने। मैंने कल आपके सामने कहा था कि आज हमारी सोसाइटी की बिल्कुल सही चक्कर सही रखी यह है कि हम खुदा और नबी और ईमान को पूरी दिल की गहराई से मानते हैं, लेकिन उनकी अहकाम को बेशुमार अहकाम को अनगिनत अहकाम को टालते हैं, छोड़ देते हैं, न डरते हैं, न लड़ते हैं, न गमगीन होते हैं, न शर्मिंदा होते हैं। ये हमारे कैरेक्टर में ये दो चेहरे कैसे पैदा हो गए हैं, ये दो कैसे पैदा हो गए हैं, एक ईमान वाला है एक निफाक वाला है, एक ईमान वाला है एक इनकार वाला है, एक इकरार वाला है एक न मानने वाला है। तो मैंने कल आपके सामने कहा था उसकी वजह यही है कि हमने फैमिली से मदद लिया है, खुदा और नबी और ईमान से मदद नहीं। तो हमको फैमिली के बजाय नस्ली के बजाय असली मुसलमान बनने के लिए खुद जाती तौर पर इन्हें दीन हासिल करना। आज मैं आपकी खिदमत में एक दूसरी बात कहना चाहता हूँ जो आज की मेरी तकरीर का आंतरिक जुज है, उसे आप याद रखें। मैंने करके आपसे जारी शुरू की है कि मैं एक एक सबक बयान करता रहूंगा कि क्यों हमसे ये सूरत पैदा हो गई है कि खुदा और नबी और ईमान को मानते भी है और उनके नारों को नाराज करने वाले काम करते भी हैं और मुतमिन रहते हैं बैठे। ये बात क्यों पैदा है मेरी जबान से सुनिए, मैं आपको इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को सुना जवाब के साथ पढ़ते हैं सब मिल जाए। चौथे इमाम के असाद में से साथियों में से एक बुजुर्ग गुजरे हैं जनाबे अबू हमजे सुमारी। जनाबे अबू हमजे सुमारी की हैसियत क्या है, दो चार महीने से जिन्हें हदीसों में आया है कि कल मैदान मैदर में एक एक मासूम के साथ उनके मकसूद हदीसों में आया है कि कद मैदान मैसर में एक एक मासूम के साथ उनके मखसूस साथी जिनको हवाजीन कहा जाएगा वो बुलाए। पुराने मजीद अगर आप पढ़ें तो उसमें जनाबे ईसा इब्ने मरियम के लिए हवाजीन का इस्तेमाल हुआ है कि उनके साथ 12 आदमी थे जो हवाजीन जनाबे ईसा गए। तो वैसे ही पैगंबर के जो हवाजीन है वो बुलाए जाएंगे। जब आवाज दी जाएगी कि पैगंबर के हवाजीन आए तो सलमान फारसी आएंगे, अबू ज़र आएंगे, मिर्दाद आएंगे। जब आवाज दी जाएगी कि मौलाए कायनात के हवाजीन आए तो मालिक अख्तर आएंगे, इब्ने अब्बास आएंगे और इसी किस्म के दूसरे असहाब के साथ जनाबे मारे याती आएंगे। इमाम हसन के साथी पुकारे जाएंगे, इमाम हुसैन के साथी पुकारे जाएंगे, वादाए करबला आएंगे। तो वैसे ही हर मासूम के साथी और हवाजीन पुकारे जाएंगे। तो जनाबे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के हवाजीन जो पुकारे जाएंगे तो उनमें अबू हमजे सोमाली भी रहेंगे। अबू हमजे सोमाली
کس منزل کے کس منزلت کے کس مرتبے کے کس درجے کے آدمی ہے. ہم دادا کرانے کے لیے ایک چھوٹا سا واقعہ سنیں. ابو ہریرہ کماری کی ایک لڑکی تھی, چھوٹی لڑکی, وہ گری اور ہاتھ میں فریکچر ہو گئی. فریکچر بھی ایسا ہے کہ ہڈی ٹوٹ کے ٹوٹے ہوئے حصے حصے پر چڑھ گئے. آج سے سینکڑوں سال پہلے کی بات, جب میڈیکل سائنس جیسی ترقی نہیں تھی, اتنے آلات نہیں جاتے, تو اب وہ ہم نے سماجی اس وقت میں ایک جگہ کے پاس ہمیں بیٹی کو لے گئے. جب نے کہا ہڈی پھوٹ کے چڑھ گئی ہے تو مجھے ہڈی کھینچ کے دکھانا پڑے گی, اور تمہاری بچی جو ابھی کرتے بے چین ہے اس کو بہت زیادہ تڑپنا پڑے گا کر دے. ابو حمزہ تمہاری کے لیے کیسے وہ گھر کے اندر سامان لینے دیا کرنی. ابو حمزہ تمہاری یہ کہتے ہیں میرے دل میں خیال آیا کہ بچی ابھی رو رہی ہے, ابھی تڑپ رہی ہے, ابھی گھر کے بے چین ہے, تو جب اس کا پورا ہوا ہاتھ کھینچا جائے گا, ہڈی دکھائی جائے گی تو بہت زیادہ بے چین ہوگی. پر میرے دل میں بچی کی تکلیف کا خیال آیا. وہ کہتے ہیں کہ تھوڑی دیر کے بعد وہ جو سامان پینٹنگ کرنے میں نکلا تو اس نے کہا بیٹی کو ہاتھ بڑھاؤ, میں ہاتھ ٹھیک کر دوں. لڑکی نے ہاتھ بڑھا دی تو جبرا نے کہا بیٹی تم نے لڑکی سے دوسرا ہاتھ بڑھا دیا ہے, اس میں فریکچر نہیں ہے, یہ تو ٹھیک ہے, جو ٹوٹ گیا ہے اس کو فریکچر ہے وہ بڑھا دو. اس نے دونوں ہاتھ بڑھا دیے. اب کبھی اس ہاتھ کو دیکھتا ہے, کبھی اس ہاتھ کو دیکھتا ہے, اور انتہائی حیرت ہے. اس نے کہا کہ عمر تمہاری میری اب کام نہیں کرتی ہے, میں ابھی دیکھ کے گیا ہوں کہ فریکچر تھا, ابھی دیکھ رہا ہوں کوئی اثر نہیں ہے, تو یہ تم پر اللہ کی مہربانی ہے, میں کوئی اس کی وجہ نہیں بیان کر سکتا ہوں. اب وہ عمر تمہاری کہتے ہیں میں بچی کو لے کر کے ایمان کی خدمت میں آیا اور میں نے پورا واقعہ بیان کیا. تو ایمان نے کہا ابو حمزہ جب تمہارے دل میں تمہاری بچی کی تکلیف کا خیال پیدا ہوا تو وہ رحمان کی رحمت میں جوش پیدا ہوا, اور اس نے بغیر کسی لا کے تمہارے بچی کے ہاتھ کو ٹھیک کر دیا تاکہ نہ اسے تکلیف ہو نہ تمہیں تکلیف ہو. تو یاد رکھیے گا, خدا وہ ہے جو زبان سے کہنے کا مطلب نہیں رہتا ہے, دل کی تکلیف پر اس کی رحمتوں میں جوش آ جاتا ہے. لیکن آدمی وہ ہونا چاہیے جو اپنے اپنی فیملی کو دولت یاد سے رکھتا رہا. یہ ابو حمزہ شماری ہے. ان ابو حمزہ شماری کے نام سے دعا مشہور ہے جو رمضان میں شہر کے بعد پڑی ہے. یہاں یہ مطلب مجھے کہنا ہے تاکہ میرے بچے, خاص طور سے ایجوکیٹڈ بچے, اسلام کی خوبیوں کو اپنے سامنے رکھے. رمضان میں رات ختم ہونے سے پہلے, روزے کے شروع ہونے سے پہلے ہر گھر میں صحیح کھائی جائے. جو کھاؤ گے یہ کھانا بھی عبادت ہے. ہم تم کو ہر رکنے پر ثواب دیں, پالنے والے ہم کھا رہے ہیں, تو ثواب کیوں دے رہا ہے؟ کہ اپنی مرضی سے کھاؤ گے تو ثواب نہیں دیں گے, ہمارے کہنے پر کھا رہے ہو یہ ثواب دے گا. تو جس مذہب کو اتنا لحاظ ہے کہ تم کو کل صبح سے شام تک بھوکا رہنا ہے تو اس کی تیاری کے لیے احمد کو کھا کے رکھو, ذرا سوچیے وہ مذہب انسان کی پوری زندگی کے لیے کتنا سامان راحت و غرب پیدا کر. تو ہمارے سماج میں آدھی چیزیں آتی ہیں مچھلی ہے نا, ایسی تو ہے. جب سائے کھا چکو وہ ایسے پڑھو, یعنی روزی ملی ہے تو راتے کو یاد کرو. تو ہمارے سماج میں یہ ہوتا ہے سوسائٹی میں کہ ہم شہر کو واجب سمجھتے تھے, اور دعا نہیں پڑھتے. پر اگر پڑھے کسی نے ہم سے کہا بھائی صاحب ذرا دعا پڑھا دیجیے, ہم نے شروع کر دی دعا, اللہ ہمارے نسلوں کا من بہائے کا بے ابھاؤ, تو وہ آدھا سگریٹ کٹ منہ میں رکھ کے آدھا نکالتے ہوئے یہ آواز دیتے ہیں. یہ نہیں, اس کے بعد جو چھوٹی ہے وہ پڑھائیں گے. یعنی پیر کھائیں گے لمبی اور دعا پڑھیں گے چھوٹی. حالانکہ یہ دعا بھی سنت ہے, واجب نہیں ہے, اگر نہیں پڑھیں گے تو کوئی گناہ نہیں. تو ان دعاؤں میں ایک بڑی لمبی دعا ہے کہ جو عربی کے جاننے والے بھی ہیں ان کو بھی پڑھنے میں 20 منٹ لگ جاتے ہیں, اس کا نام ہے دعائیں
حضرت سمالی یہ دعا چوتھے امام نے بتائی ہے، لیکن یہ دعا آج تک ابو حضرت سمالی کے نام سے مشہور ہے، جیسے دعا تمہیں مولا کائنات امیر المومنین علی جی نبی تعالی علیہ السلام نے بتائی. لیکن آپ نے اپنے صحابی کمیر کو بتائی تھی، تو دعا بتائی علی کی ہے، بتائی کمیر کو آج تک دعائے کمیر دعائے کمیر دعائے علی نہیں کہہ جاتی. ویسے چوتھے امام نے دعا بتائی، لیکن آج اس کا نام دعا ہے وہ حضرت سمالی ہے، یعنی دنیا کو اور محمد نے آباد دی. ہم جس کسی کو کچھ دے دیتے ہیں پھر واپس نہیں لیا. اس دعا کو ہم نے سمالی کو اگر کبھی یاد پڑھے تو میں آپ کے سامنے یہ کہنے کی ہمت رکھتا ہوں، کوئی دعا ہم میں سے کوئی آدمی سوچ نہیں سکتا ہے جو اس دعا کے اندر موجود ہے. اپنے لیے، اولاد کے لیے، فیملی کے لیے، مر جانے والوں کے لیے، زندہ کے لیے، دین کے لیے، دنیا کے لیے، روزی کے لیے، ہیلتھ کے لیے، اولاد کے لیے، کوئی حج کے لیے، زیارت کے لیے، کوئی دعا ہم سوچ نہیں سکتے ہیں جو دعا کے اندر موجود ہے. میں نے بہت مرتبہ پڑھا تو مجھے اندازہ یہی ہوا کہ دعا تو ہم نے تمہاری نہیں ہے، انسانی دعاؤں کا انسائٹ جو بھی لیا ہے جو امام جناب جی نے مرتب کر کے ہمارے حوالے کی. اس دعا کا میں جگڑا پڑھنا چاہتا ہوں، اور اس دعا کے ہر ایک جگڑے کے پڑھنے سے پہلے ہر اپنی اس بہن بیٹی سے جو چوتھے امام کا وہ اپنا امام مانتی ہے اور اپنے کو چوتھے امام کا خلیل مانتی ہے، اس سے محبت العالمین کا رابطہ دے کے کہنا چاہتا ہوں، میرے وہ نوجوان، میرے وہ بچے، میرے وہ بھائی، وہ میرے بزرگ جن میں ہم سب کا دعویٰ ہے کہ ہم غلام ہیں چوتھے امام کے، ان کو ایمان کی مصیبتوں کا رابطہ دے کے کہنا چاہتا ہوں کہ امام کے دعا میں جو فکرا اظہار کروایا ہے اس سندر کو سننے، اس میں آپ کو یہ راز مل جائے گا. ہم خدا کو مانتے ہیں مگر اس کا آدر کیوں نہیں مانتے ہیں، نبی کو مانتے ہیں ان کا حکم کیوں نہیں مانتے ہیں، اماموں کو مانتے ہیں ان کے احکام کو کیوں نہیں مانتے ہیں. یہ ہماری سوسائٹی میں، یہ ہماری لائف میں، یہ ہماری زندگی میں انسان پیدا ہو گیا ہے، کس کو پیدا ہے اس کا راز ہے جو چوتھے امام نے بتایا ہے. مجھے تب مجھے امید ہے کہ میری ہر بیٹی، میری ہر بہن، میرا ہر بچہ، میرا ہر بھائی، میرا ہر نوجوان پوری سمجھوں کے ساتھ اس دعا کو سنے گا. آپ عربی میں نہ یاد کر سکے اس کا صرف ترجمہ یاد کر. امام نے کہا دعا مانگو، اللہم اخرج حب الدنیا من قلبی واجمع بيني وبين المصطفى وآله حي قلبي. کا پہلی دعا مانگو، آنے والے میرے دل سے دنیا کی محبت نکال دی. اللہم اخرج حب الدنیا من قلبی، پالنے والے پہلی دعا میری یہ ہے کہ میرے دنیا کی محبت ملتی. اور اس کے بعد دوسری دعا ہے بچنا پہنی اور پہنے میں سبا بہاؤ یہی خیر خرچی، اور پالنے والے ہم کو نبی اور ان کے اہل بیت کے ساتھ جمع کرتے جو تیری پوری مخلوق میں سب سے بہتر ہو. تو دعائیں کیا ہیں کہ ہمارے دل سے، ہمارے دل سے دنیا کی محبت نکال اور ہم کو سبھی اور ان کی اہل بیت کے ساتھ جمع کرنے. میں اپنے سمجھدار ایجوکیٹڈ مجمع سے کتاب کرتے ہوئے ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ چوتھے امام نے دو دعائیں کیا بتائی ہے. کہ پہلی دعا مانگو، پہلی دعا مانگو، پالنے والے ہمارے دل سے دنیا کی محبت کی بن جائے، اور جب یہ دعا مانگ سکو تو دوسری دعا مانگو کہ پالنے والے ہم کو نبی ان کی اہل بیت کے ساتھ جمع کر دے. تو امام نے دعا دی کی دعا نے بتایا محبتیں جمع نہیں ہوں. اگر دنیا سے محبت ہوگی تو نبی اور اہل بیت کی محبت کے لیے سینے میں جگہ نہیں نکلے گی، اور اگر نبی اور اہل بیت کے لیے کیا بنانا ہے تو دنیا کی محبت سے دل کو خالی کر لو. بار بار لڑائی ہے دو چیزوں میں، نبی اور اہل بیت کی محبت میں اور دنیا کی محبت میں. یہ محبت ہوگی تو دو محبت نہ ہوگی، اور دو محبت ہوگی تو یہ محبت. میں آپ کے سامنے مسئلہ حل کرنے کے قابل ہوں. ہم خدا کو مانتے ہیں، نبی کو مانتے ہیں، بارہ امام کو مانتے ہیں، اور ان کا حکم نہیں مانتے ہیں. کچھ باتیں مانتے ہیں، کچھ نہیں مانتے ہیں. پر اتنا یاد رکھیے گا، جہاں تک ان کی محبت ہے وہاں تک مانتے ہیں، اور جہاں تک دنیا کی محبت آ جاتی ہے وہاں تک چھوڑ.
اسے چوتھے ایمان کی بات نقل کرتی ہے اور میرے سننے والوں نے بڑی توجہ کے ساتھ سن بھی دی ہے. لیکن میں جانتا ہوں کیونکہ کل مجلس ختم ہو کے جانے لگے کہ دو تو کسی بھی زبان پر آ سکتا ہے. بات تو ٹھیک ہے مگر میں اس مدر کے بعد بات ختم ہو گئی. اور مولا نے کہا انکار کیسے کر سکتے ہیں؟ مولا نے کہا انکار کیسے کر سکتے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس نے انکار کر رہا ہے کر نہیں سکتے. اس نے دوائی لکھوانے کے بعد یہ نہیں کہا کہ نسخہ تو آپ کا ٹھیک ہے مگر اگر ہم کسی ڈاکٹر سے یہ کہیں کہ نسخہ آپ کا ٹھیک ہے مگر تو وہ نسخہ ہم سے لے کر باہر پھینک دے گا کہ جب تم کو میری دواؤں کا اعتبار نہیں ہے تو تم مجھے دکھانے کے لیے کیوں آئے ہو؟ تو کیا ہم نے نبی اور خدا اور اہل بیت کو مسئلہ ڈاکٹر سے بھی کم عزت والا سمجھا ہے جو ان کے ارشاد پر کہتے ہیں مولانا نے بات صحیح کہی ہے مگر یہ مگر ہے جو ہم کو دوزخ کی یاد نہیں کر رہا ہے. یہ مگر ہے جو ہم کو دوزخ کی یاد سے قریب کر رہا ہے. لیکن میں کبھی اس بات کی حمایت نہیں کرتا ہوں. میری کبھی عادت نہیں ہے کہ میں وزن دے کر کے بات سنواؤں. نہیں, میرا مزاج یہی ہے, میری کوشش یہی ہے, خدا سے میری دعا یہی ہے کہ پالنے والے مجھے توفیق دے کہ میں بال کا وزن جائز سے بات سمجھانے کے بجائے بات کو اس طرح سے کہنے کی توفیق دے دے کہ ہر سننے والے کا دل بغیر دباؤ کے دست یہاں سننے والے سب سوچ سکتے ہیں ہم انڈیا میں رہتے تھے, ہم پاکستان میں رہتے تھے, ہم ایران میں رہتے تھے, ہم عرب میں رہتے تھے, لندن میں اسی لیے تو آئے ہیں کہ یہاں بہتر سے بہتر روزی کمائیں گے. اگر یہ محبت دنیا نکل جائے تو یہاں آ کے کیا کریں گے؟ ہماری صاحب آپ دعا تو ضرور بتا رہے ہیں لیکن جو ہم آئے ہوتے تو آپ کیوں آئے ہوتے؟ لیکن آپ یاد رکھیے ان سارے تصوروں کے بعد بھی جو معصوم کی آواز ہے وہ آواز دے رہی ہے کہ دو محبتیں جمع نہیں ہوگی. اگر دنیا کی محبت ہوگی تو ہماری محبت نہیں ہوگی, اگر ہماری محبت ہوگی تو دنیا کی محبت نہیں ہوگی. اگر ہماری زندگی میں دونوں چیزیں مل گئی ہیں, جہاں تک سرکی ہے ان کی محبت وہاں تک ہم عنایت کرتے ہیں اور جہاں سرکی شروع ہو جاتا ہے دنیا کی محبت وہی دے امنا منا پر مانی. تو اس مگر کو میں حضرت مولا نے کہا تو ہے, ملی صاحب آپ کو سنایا تو ہے اور بات تو خیر بالکل ٹھیک ہے جو مولا نے کہی ہے مگر تو یہ مگر آگے نکلا جاتا ہے. اگر آپ کے پاس سلوا کافی ہو تو پڑھ دیجیے. ہم دلی سے چلے اور تقریباً 16 گھنٹے ٹرین میں رہے تب لندن پہنچے. اب آپ تصور کیجیے گا کافی کچھ فائدہ زیادہ پہنچ جائے. تو جب ٹرین یہاں اتر گیا اور پسنجر اتارے جانے لگے تو ہم اپنی سیٹ پر پھر بیٹھ گئے. لوگوں نے کہا آپ کہاں جانا ہے؟ ہم نے کہا سننا کہا گیا تو اسٹار میں باتیں شروع ہوئی کہ یہ سوار ہوئے تھے تب تو ٹھیک تھے, راستے میں کوئی انہوں نے کسی کو ڈسٹرب نہیں کیا. آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ لوگوں نے کہا آپ کا ٹکٹ ختم ہو گیا, آپ کا روزہ ختم ہو گیا, آپ کو یہاں اترنا پڑے گا. تو ہم اس سیٹ سے لپٹ کر رونے لگے. لوگوں نے پوچھا کیوں روتے ہو؟ کہا اس میں ہم 16 گھنٹے رہے ہیں, ہم کو اس پلین سے محبت ہو گئی اور اس سیٹ پر ہم 16 گھنٹے بیٹھے رہے ہیں تو اس سے ہماری 16 گھنٹے کی زندگی کی یادیں وابستہ ہیں اور یہ دلی سے اڑا تھا تو یہ وہاں سے چلا ہے جہاں سے میرے وطن کی آب و ہوا اس میں لگی ہے تو اس کے ساتھ پچھلی 16 گھنٹے کی یادیں وابستہ ہیں. یادیں ہم اس سے نہیں بھول سکتے ہیں. ہمارے دل میں اس کی محبت پیدا ہو گئی ہے. لوگوں نے جتنا ہمیں کھینچنا شروع کیا اتنی ہم نے رونا شروع. اچھا لوگ اگر مجھے پاگل سمجھ کے کہیں اور بھیج دیتے تو میں مجلس پڑھنے تو نہیں آ سکتا. تو معلوم یہ ہوا کہ مجھے دلی سے لندن
وہ خرابی اتنی ہے مگر ہم سے یہ بھی کہتا ہے تم کو دنیا کی ضرورت نہیں ہے, وہ کہتا ہے دنیا کو ہے مگر دنیا کی محبت کی ضرورت ہے. جو ہمارے جہاز میں بیٹھ کے آئے, اتراف اتراف میں بیٹھ کے آئے وہ عقلمند ہے, اور جو اس سے محبت کرنے لگے وہ دیوانہ ہے. جو دنیا میں آ کے دنیا کو استعمال کرے جن کے لیے, وہ صحیح استعمال کرنے والا ہے, اور جو محبت دنیا میں گرفتار ہو جائے وہ دیوانہ. ہم سے مذہب نے یہ نہیں کہا کہ اس کو دنیا نہیں چاہیے, مذہب ہم سے یہ کہتا ہے دنیا چاہیے مگر محبت نہیں چاہیے. ہم زندگی کی بہت سی باتوں سے واقف ہیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو چیز خرید لاتے ہیں مگر ان چیزوں پہ ان کو ایسی محبت ہو جاتی ہے کہ وہ ان کو استعمال نہیں کر سکتے ہیں. انہوں نے اپنا سوٹ سلوا دیا ہے مگر سوٹ میلا ہو جائے گا, یا وہ اگر پہن بھی لیتے ہیں تو ایسے کھڑے ہیں جیسے کسی شکنجے میں کر دیے. ہم نے موٹر خریدی اور ہمارا دل دکھ رہا ہے, یہ سڑک پر چلے گی تو اس کا ٹائر گر جائے. یہ ہے محبت کی غلطیاں, یہ ہے محبت کی غلطیاں. تو جیسے ہم کو ڈریس چاہیے, لباس چاہیے, ہاؤس چاہیے, مکان چاہیے, سواری چاہیے, سب کچھ چاہیے, لیکن اس کی محبت نہیں چاہیے. پہلی مدد کہتا ہے تم کو دنیا چاہیے, پوری دنیا چاہیے مگر ان سے محبت نہیں چاہیے. محبت خدا سے کرو, نبی سے کرو, آ جاؤ محمد سے کرو. سلامات تو سر میں نے آپ کے سامنے سبا بیان کیا تھا وہ یہ تھا کہ ہم اصلی مسلمان نہیں ہیں, نقلی ہیں. آج میں نے آپ کے سامنے یہ گزارش کی ہے ہم خدا اور نبی اور اہل بیت سے محبت کرنے کے ساتھ ساتھ دنیا کی محبت کرتے ہیں. زیادہ نتیجہ کیا ہے, ہماری زندگی میں تضاد پیدا ہو گیا ہے. تو ساری بیماری کا علاج یہ ہے کہ ہم دین جانے تاکہ اصلی مسلمان بنے, نسلی مسلمان نہ رہے. ہم یہاں حاصل کرے مگر دنیا کی محبت نہیں کرے, اس سے محبت کرے اس نے دنیا پیدا کی ہے, ان سے محبت کرے جن کے سفید اور سچے میں دنیا پیدا کی. دنیا کی محبت آدمی کو کیسا بنا دیتی ہے, اور جب دنیا کی محبت مٹ جاتی ہے تب آدمی کیسا بن جاتا ہے. میں اپنے اس بہترین بچے کو سمجھانے کے لیے ایک منٹ ایک بات کہنا چاہتا ہوں. جب تک دل میں محبت دنیا باقی رہتی ہے تب تک دو ہور رہتے ہیں جو جدید کی فوج کے سردار ہیں. حسین کو جانتے ہیں, حسین کی ماں کو پہچانتے ہیں, خاندان نبوت کی عظمت سے باخبر ہے. احترام کے خلاف تو کام نہیں کر سکتے ہیں, لیکن اس کے باوجود وہ یزید کے ڈائریکٹر میں رہتے ہیں, حسین کا راستہ روکتے ہیں. اور جب میں آپ کی خدمت میں یہ بات کروں کہ اس سات محرم کو جناب کے سرے سات کے پاس اور یہ بات کہنے اور بتانے کے لیے آئے, انہیں کے لفظوں میں سن لیجیے کہ بسر صاحب کے پاس آ کے جناب برہ نے کہا کہ بسر صاحب میں حسین کے خیموں سے آ رہا ہوں اور تجھے یہ بتانے کے لیے آیا ہوں کہ میں نے حسین کے خیموں میں چھوٹے چھوٹے بچے اتنے پیاس سے دیکھے ہیں, یہ سات روزوں کی بات ہے, اتنے پیاس سے دیکھے ہیں کہ اگر ان کو ابھی پانی نہیں مل گیا تو یہ پیاس کی تکلیف سے مر جائیں گے. ذرا سوچنے کی بات ہے, جو سات محرم کو اتنے پیاسے تھے کہ برہ کو خطرہ تھا پانی نہ ملے گا تو یہ مر جائیں گے, انہوں نے آٹھ صبح کیسے کی ہوگی, انہوں نے نو صبح کیسے کی ہوگی, انہوں نے آشر کی صبح کیسے کی ہوگی. اور جب اکثر جان پسند پینے کے لیے شہید ہو کے تیر کھا کے چلے گئے تو یہ جو پیاسے بچے بچ گئے ہیں انہوں نے شام غریبہ کیسے بسر کی ہوگی, یہ اولاد والوں کے سوچنے کی باتیں ہیں, یہ سینوں میں انسانوں کا دل رکھنے والوں کے سوچنے کی باتیں ہیں. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب برے ذرا ساتھ سے یہ کہہ رہے تھے میں اتنے پیاسے بچے چھوڑ کے آیا ہوں کہ اگر انہیں پانی نہ ملا تو بچے پیاسے مر جائیں گے, یہ آواز بلبلا بھی سن رہا تھا, یہ آواز پوری بھی سن رہا تھا, یہ آواز کیوں بھی سن رہا تھا. اور میں معافی مانگتے ہوئے جناب پور کی خدمت میں کہوں گا کہ یہ آواز اس وقت جناب پور بھی سن. کتابیں یہ بتاتی ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بچے جب خیموں میں روتے تھے تو شام کے لشکر میں بچوں کے رونے کی آواز آتی. تو جب سب سنتے تھے یہ آواز, کیا جناب ہو گئی
لیکن جب تک خود کے دل میں یہ خیال رہا نوکری بچانا چاہیے, نوکری سے تنخواہ ملتی ہے, یزید سے دنیاوی رشتہ باقی رکھنا چاہیے, کسی سے جائیداد ملے گی, کسی سے دولت ملے گی, کسی سے انعام ملے گا, تب تک جب تک خود کے دل میں دنیا کی محبت باقی رہی. انہوں نے حسین کا راستہ بھی روکا, انہوں نے جلتی ہوئی زمین پر حسین کو اترنے پر مجبور بھی کیا, ان کے کانوں میں پیاسے بچوں کی رونے کی آواز بھی آتی رہی اور وہ بیٹھے رہے. لیکن آج دور کی صبح کو جب بھر کے دل سے دنیا کی محبت نکل گئی, ان کے سامنے فقط یہی تھا جو قرآن مجید کا پیغام ہے, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے ایمان لانے والو اپنے کو اور اپنے گھر والوں اور اپنی فیملی کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ. تو بھر نکلے اور اس طرح سے نکلے کہ ان کا جسم کانپ رہا تھا, لرز رہا تھا. کسی نے پوچھا تم کیوں لڑ رہے ہو, کیوں لڑ رہے ہو؟ کہ میں اپنے کو دوزخ اور جنت کے درمیان بانٹ رہا ہوں. یہ ہر جان کے لشکر سے نہیں نکل رہے تھے, اپنے کو دوزخ کی آگ سے بچا رہے تھے. اب جو ہر نکلے ہوتے ان کے پاس آئے. تو یہ کون سے ہو جن کے پاس ہوتا ہے ان کی محبت کی دنیا کی محبت. میں نے آپ کے سامنے ہسٹری اور تاریخ کا ایک ایسا نمونہ پیش کر دیا ہے جہاں اپنی زندگیوں کو بڑی آسانی کے ساتھ سمجھ سکتے ہیں. وہ حسین کو مانتے بھی ہیں اور حسین کی نافرمانی بھی کر رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ محبت دنیا باقی ہے. تو میری بہنوں, میری بیٹیوں, میرے بچوں, میرے نوجوانوں, اگر ہم کو آپ سے بچنا ہے تو محبت دنیا نکالنا پڑے گی. ہاں ٹھیک ہے, کوئی کام ایک دن سے نہیں ہوتا ہے, مگر ہم نیت تو کریں کہ دنیا کی محبت اور آل محمد کی محبت جمع نہیں ہو سکتی ہے. اگر ان سے محبت کرنا ہے تو اس کی محبت کو ختم کرنا ہوگا. محبت کم کرنا شروع کریں گے, زندگی آسان ہو جائے گی. میں اگلی تقریروں میں آپ کے سامنے ان تفصیلوں کو بھی پیش کروں گا کہ دنیا سے محبت کرنے کے بعد زندگی کتنی تکلیف دہ ہو جاتی ہے, اور زندگی میں جب دنیا کی محبت ختم ہو جاتی ہے تو کتنی پرسکون ہو جاتی ہے. لیکن آج بات ختم کرتے ہوئے مجھے ایک دن کا کہنا ہے کہ میں دو دن سے اپنی بہنوں اور بیٹیوں کو, اپنے بچوں اور بھائیوں کو یہ سنا رہا ہوں, اے ایمان لانے والو, اے ایمان لانے والو اپنے کو اور اپنے گھر والوں کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ. تو ہر نے کیا کیا, ہر جب نکلنے لگے تو اکیلے نہیں نکلے, بیٹے سے کہا بیٹا میں گلا کٹانے جا رہا ہوں, میں مرنے جا رہا ہوں, میں دھوپ میں کھڑے ہو کے پیاسا اور بھوکا رہنے جا رہا ہوں, میرے ساتھ چلو گے اور اگر نہ چلو گے تو تم دوزخ میں رہو گے. بیٹا ساتھ چلا, میں آپ کی خدمت میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں, ہر تم اکیلے تو نہیں جاتے ہو کہ اپنے بچے کو ساتھ لے کے تو جا رہے ہو. قرآن نے ہم سے کہا ہے ایمان لائے ہو تو اپنے کو بھی بچاؤ, اپنے گھر والوں کو بھی بچاؤ. میں بیٹے کو لے کے نکل رہا ہوں حسینیوں کو پیغام دینے کے لیے کہ خود جنت میں جانے کی کوشش نہ کرنا جب تک اپنی اولاد کو بھی جنت نہ بنا. میرے لیے اب تذکرے میں ایک آخری لفظ باقی ہے, اسے سنیے اور میں دمک تمام کر دوں. میرے پاس کو آئے اور آنے کے بعد جب حسین سے کہا مولا کیا میری خزانی معاف ہو سکتی ہے, اور امام نے کہا میں نے معاف کیا, میرے خدا نے معاف کیا. تو جناب حضور اپنے بیٹے کو لائے اور کہا مولا اسے پہلے اجازت دے دیجیے کہ یہ میدان میں جائے اور شہید ہو جائے. میں کہوں گا حضور اب تم آ گئے, جنت کے قریب آ گئے, روزہ سے نکل آئے, تمہارا بچہ بھی نکل آیا, تم شہید ہو جاؤ بیٹا, تمہارے بعد شہید ہو جائے گا. کہ تم جلدی کیوں کر رہے ہو؟ کہ تم نے پہچانا نہیں دنیا میں ماں باپ کی محبت کا انداز اور مزاج یہ ہے کہ اگر ہمیں کوئی اچھی چیز کھانے کو ملے تو ہم پہلے اولاد کو کھلاتے ہیں, بعد میں خود کھاتے ہیں. تو ساری نعمتوں اور راحتوں کا مرکز ہے جنت. جب جنت ملنے کا وقت آ گیا ہے تو صحیح محبت یہ ہے کہ میں پہلے اپنی اولاد کو جنت میں پہنچا دوں, تب میں جنت میں جاؤں گا. میں نے یہ گوارا نہیں کیا کہ بچہ میرا یہاں رہ جائے اور میں جنت میں پہنچ جاؤں. نہیں, میرا لال شہید ہوا. میں نے اپنی آنکھوں کو دیکھا کہ سر کٹا کے خون میں نہا کے لاش زخمی ہو زخمی لاش اٹھا کے یہ طے ہو گیا, اطمینان ہو گیا کہ فرزند خود جنت میں پہنچ گیا. اب باپ نے کہا میں نے فریضہ ادا کر دیا, اپنوں کو بھی دوزخ سے بچا لیا, اپنے گھر والوں کو بھی دوزخ سے بچا لیا. اور اس کے بعد حضور نے جامع شہادت پیا تو یہاں تک میرا بیان تھا, یہاں تک میرا بیان تھا. لیکن آپ جانتے ہیں یہ بیان نامکمل ہے, جب تک منٹ دو منٹ کم سے کم, میں آپ کی تاریخوں میں اور وقت بڑھاؤں گا, لیکن کم سے کم منٹ دو منٹ میں آپ کی خدمت میں اس مظلوم کے ان عظیم مسائل کا تذکرہ نہ کروں جن مصیبتوں اور قربانیوں کے بعد
تازیہ مجلسیں ہو رہی ہیں، مجھے سنانے کا موقع مل رہا ہے، آپ کو سننے کا موقع مل رہا ہے، اور ہم سب کو دوزخ کی آگ سے بچنے کا موقع مل رہا ہے۔ یہ احسان ہے اس شہید اعظم کا جس نے ہم کو دوزخ کی آگ سے بچانے کے لیے کربلا میں قربانی دی تھی۔ میں آپ کے اگلے دنوں میں پیغام اور کروں گا، لیکن آج تو میں اتنا کہنا چاہتا ہوں، اتنا کہنا چاہتا ہوں، آج دوسری محرم کی آگ، دوسری محرم وہ تاریخ ہے جس تاریخ کو حسین کربلا پہنچے، اور جب حسین کربلا پہنچے ہیں، جب حسین کربلا پہنچے ہیں تو میں آپ کی خدمت میں سارے تصویروں کو چھوڑ کے اتنی سی بات عرض کرنا چاہتا ہوں، اتنی سی بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ حسین نے ہر کی شدید اسرار کے بعد اس بات پر ردامندی دے دی کہ میرے خیمے جلتی ہوئی زمین پر لگ جائے۔ ارتھات کو جوش آیا، زہیر حسین نے آگے کہا کہ مولا ابھی اس فوج سے لڑنا بہت آسان ہے۔ حسین نے کہا ہم آل محمد جنگ میں اقتدار شروع نہیں کیا کرتے ہیں، جب لڑائی ہوگی تب ہم لڑیں گے، ہم جگہ کے لیے نہیں لڑیں گے۔ تو جلتی ہوئی ریڑھ پر فاطمہ کا گلبا اتر گیا، فاطمہ کے لال نے بلوایا ان لوگوں کو، بلوایا جن کی وہ زمین تھی، اور کہا میں حسین ہوں، میں فاطمہ کا لال ہوں، میں علی کا بیٹا ہوں، میں رسول کا نواسا ہوں، میں تم سے زمین خریدنا چاہتا ہوں۔ کہا پرزند رسول کیا ضرورت ہے، آپ تو صبر کر رہے ہیں، دشمنوں میں گھرے ہوئے ہیں، زمین خریدنے کی کیا ضرورت ہے، کیا تم کیا فرمایا، کیا تم اتنی بھی میری خاطر نہیں کر سکتے ہو کہ میرے کہنے پر زمین بیچ دو۔ زمین بیچی، مولانا ان کو قیمت دی، بس قیمت دینے کے بعد کہا یہ زمین ہم پھر تمہیں واپس کرتے ہیں، بس ہم سے اتنا تقاضا کر لو، بس یہی آخری فقرہ ہے جو میری بیٹیاں سنیں، میری بہنیں سنیں، میرے بچے سنیں، میرے بھائی سنیں، اور ان شاء اللہ ہم و ماتم خط خطاب ہو جائے گا۔ حسین نے قیمت بھی دے دی، زمین خرید کے زمین بھی ان کو دے دی، اور کہا سنو اگر ہم یہاں شہید ہو جائیں، اگر ہم یہاں ختم ہو جائیں، اگر ہماری یہاں خبریں بن جائیں تو ہم کچھ نہیں کہتے ہیں، ہم تم سے صرف اتنا کہتے ہیں کہ جب ہماری خبریں بن جائیں اور دنیا کے کسی حصے سے کوئی آدمی ہماری زیارت کرنے کے لیے آئے تو تم ہم سے اتنا وعدہ کر لو کہ تم ہمارے زائر کو 3 دن اپنا مہمان بنانا، اسے کھانا پلانا، اسے پانی پلانا، تاکہ وہ میری زیارت کے لیے آئے تو بھوکا پیاسا نہ رہنے پائے۔ ہم